اگر انسانس اللہ تعالیٰ ووں کہ یم چیز نش روز دور صبر کر بروئی چھ بروئی اور پرت کن غلط کام مزن چھ مز یہ چھ پرت کس فردس باسان غلط کام یس تہ آس تت چھ مز شراب چون چھ حرام تو رو صابر مچ شراب منشیات مخدرات یمو چیزو تل وبا تو طوفان مسلمانیت کیا اثر چھ انسانیت تی روزو ہانا صابر مگر چھو یمن چیزن نزدیک یم سان ہمشیر یم سان عزیز گوبر تہ عزیز رفیق آس تم روزن بروی نش دور مکرو بدکری مکرو غلط متو پر پان گنہان مز مگر چھو تھی گنہان مزن گرفتار تو وت بت تو اگر باسان چھ کہ اس درو دہس بروی مز کس لج نہ پائی مگر پائی شے حضرت اللہ جل شانہ قیامت کے دن آپ سے رب پوچھے گا جب فرشتوں سے اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ یہ بند رکاون مجھے اس سے باتیں کرنی ہیں مجھے اس سے پوچھ تاچھ کرنی ہے مجھے اس سے سوالات کرنے ہیں یہ بند رکاون یہ رب ساستہ کا ترجمان کے رب ساستہ کا ٹرانسلیٹر کے رب ساستہ کا مشیر و وزیر کے پانے کر ان سے کلام ذات ذوالجلال حضرت اللہ جل شانہ تم ساتن کیا جواب دمو تم ساتن کس جواب دمو یلی رب اس پرچ اس کچھ صبر اس چھ دپان مصیبت وز گو صبر کرن تو بس یلی کس پریشنی وہ صبر کرن تو بس یمن چیزن تے منع کرنے رب ذل جلال انت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمو چیزوں نش روز دور سچی صبر اللہ تعالی دین سارنی صبر کرن توفیق